अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, मैं हूं जावेद इकबाल कुरैशी। मैं आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर हूं। वीवर्स, आज एक मरतबा फिर हम अपने पुराने मेहमान के साथ हाजिर हैं। जनाब मौलाना अताउर रहमान साहब, चीचा वतनी से आपका ताल्लुक है। जामिया अश-शेख ज़िक्रिया लिल बनात में आप मुदर्रिस हैं, पढ़ाते हैं। तो मौलाना फजलुर रहमान साहब की पार्टी से आपका ताल्लुक है। तो आज हमने मौलाना फजलुर रहमान साहब का और उनकी पार्टी का मौक़िफ़ जानने के लिए आपको दावत दी है, और हम आपके बहुत मशकूर हैं कि काफ़ी अरसा के बाद आपने हमें इज़्ज़त बख्शी है दोबारा हमें कुछ बताने के लिए। तो चलें हम आपसे शुरू करते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। जी, कैसे हैं मौलाना साहब, क्या आपके हाल है? मिजाज कैसे हैं, ठीक-ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र, आप सुनाए। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, चलें हम आपसे शुरुआत करते हैं। जी, काफ़ी अरसा पहले हमने आपके 1-2 इंटरव्यूज़ किए थे, आपको मालूम है उस वक़्त आपकी पार्टी और बशमूल आप भी जो थे इमरान खान के खिलाफ थे, उनकी पॉलिसियों के खिलाफ थे। तो ये क्या माजरा हो गया 2 दिन में, ये जंगल का जंगल खराब हो गया। तो यही बस हमने आपसे पूछने के लिए आज हमने आपको इसी पे ही बात होगी। वो कहाँ गई वो महंगाई, वो कहाँ गए वो लूट खसूट, वो कहाँ गई बुरी जो बैड गवर्नमेंट, बुरी गवर्नमेंट। तो क्या कहेंगे आप? बहुत शुक्रिया जी, आपने हमें मौका दिया, आपके तवज्जो से हमारी आवाज़ आवाम तक पहुंच रही है। बहुत शुक्रिया आपका। जी। मोहतरम जनाब, ऐसे है कि जो हमारा मौक़िफ़ 25 जुलाई 2018 के इंतखाबात के बारे में था, वही हमारा मौक़िफ़ 8 फरवरी 2024 के इंतखाबात के बारे में है। हमने तब भी ये आवाज़ उठाई थी कि ये इलेक्शन धांधली ज़दा है, ये फराड है, ये इलेक्शन नहीं है। आज भी हमारा वही मौक़िफ़ है कि ये इलेक्शन फराड है, ढोंग है, अवाम के साथ जो है वो धोखा है। वही उसी मौक़िफ़ पे हम आज भी कायम हैं, जो तब जो है इमरान खान के साथ मोहब्बतें कायम थी, आज जो है शहबाज शरीफ के साथ मोहब्बतें कायम हैं। तब लाडला इमरान खान था, आज लाडला शहबाज शरीफ है, बस लाडला बदला है, लाड वही है। बस हमारा तब भी वही यही मौक़िफ़ था, आज भी उसी मौक़िफ़ पे हम कायम हैं। नहीं, नहीं, बात ये है कि देखिए आज आपसे सख्त सवाल होंगे। क्यों सवाल होंगे आपको मालूम है? पिछले इंटरव्यूज़ में एक शिद्दत के साथ मौलाना फजलुर रहमान साहब और इमरान खान आमने-सामने थे। ठीक है? अब वही जो है वो कोशिशें कर रहे हैं, शायद वो एक-दूसरे के गले मिले हैं। अच्छा, सबसे पहले मुझे बताएँ, क्या कोई मुलाकात हुई है अंदर अंदर खाते, कोई अंदर जाके कोई इमरान खान साहब की और फजलुर रहमान साहब की? नहीं, मुलाकात तो नहीं हो सकी। उनके पार्टी के लोग आए हैं, बारहा आए हैं हमारे पास। बात ये है जुबैर भाई, आप एक बुनियादी नुक्ते को समझे। हम उस नुक्ते पर कायम हैं कि हम कहते हैं कि इलेक्शन जो है वो अवाम की राय का एहतराम होना चाहिए इलेक्शन में। अब 2018 में वही हुआ कि अवाम की राय का एहतराम नहीं किया गया। आज 2024 आया, 2024 में भी अवाम की राय का एहतराम नहीं किया। आपने सुना होगा कि मौलाना ने एक मौका अपनाया। मौलाना ने कहा कि अगर अवाम की राय इमरान खान है तो उसको जो है हुकूमत खुद की जाए। आप लोगों ने धांधली क्यों की है? मकसद धांधली है कि धांधली जो इदारे मुलव्वस हैं, जिन लोगों ने धांधली के जरिए से इमरान खान को लाए थे, वही लोग आज धांधली करके शहबाज शरीफ को लाए हैं। मकसद बुनियादी नुकता आप जो है उस वो मुश्तरक है। अब जो है इमरान खान के लोग हमारे पास आए, तो मौलाना ने जो पहले इब्तदाई मुलाकातें थी, उसमें एक बात पे इत्तेफाक हुआ। इत्तेफाक इस बात पे हुआ कि धांधली हुई है। नहीं, देखिए ये हमारा बुनियादी धांधली तो जब से पाकिस्तान बना है, मोहतरमा फातिमा जिन्ना के इलेक्शन से लेकर आज तक यही होता आया है। लेकिन ये फर्स्ट टाइम हुआ है कि फजलुर रहमान साहब एंटी एस्टेब्लिशमेंट बने हैं। इससे पहले बहुत सी धांधलियां, बल्कि धांधले हुए हैं, कभी किसी ने नाम भी नहीं लिया। तो ये पहली मर्तबा है। क्या वजह है? क्या कोई ऑफर हुई है बड़ी, या एस्टेब्लिशमेंट ने ही फजलुर रहमान साहब को कहा है जी आपने इमरान खान के साथ खड़े होना है? मैं ये पूछना चाह रहा हूँ। मोहतरम, ये पहली दफा नहीं हुआ, बल्कि आप हमारी तारीख देख ले। हम एम्बारडी दौर में भी हम जनरल जवला के खिलाफ थे, हम जनरल मुशर्रफ के खिलाफ थे, हमने उसके खिलाफ तहरीकें चलाई है।
آج اگر جنرل مشرف وردی میں آیا تھا تو ہم اس کے خلاف کھڑے تھے. آج وردی والے نہیں ہے لیکن پیچھے وردی ہے. بات یہ کہ ہم ہر دور میں جو ہے ہمارا بیانیہ یہی رہا ہے کہ عوام کی رائے کا احترام دیا جائے, عوام کو حق دیا جائے. اگر جمہوریت ہے تو پھر حقیقی جمہوریت ہونی چاہیے. کیوں شب خور مارا جاتا ہے عوام کی رائے پر؟ اس دفعہ جو مسئلہ ہوا ہے وہ الیکشن بیچے گئے ہیں. الیکشن ہوئے نہیں, الیکشن بیچے گئے ہیں. پوری پوری پارلیمنٹ بیچی گئی ہے, پوری پوری پارلیمنٹ خریدی گئی ہے. مسئلہ یہ ہے, اس بنیادی نقطے کو آپ سمجھے. دھاندلی, جزوی دھاندلی ہوتی تھی پہلے الیکشنوں میں بھی ہوتی رہی ہے, لیکن جو 2024 8 فروری 2024 کو ہوا ہے وہ دھاندلا ہوا ہے, دھاندلی نہیں ہوئی. اچھا, آپ کیا کہتے ہیں کس پارٹی کو کتنی سیٹیں ملی ہیں آپ کے خیال سے؟ کیا آپ تفصیل بتاتے ہیں؟ مقصد جو کچھ 2018 میں ہوا وہی 2024 میں ہوا ہے, بس تھوڑے بہت رد و بدل کے ساتھ. اب ہوا یہ کہ اس وقت حکومت عمران خان کو دے دی گئی, اور سیٹیں نون لیگ کے پاس بھی اتنی تھی تب بھی 2018 میں بھی. پیپل پارٹی کے پاس بھی وہی سیٹیں تھی جو آج ہے, بس 2 4 سیٹوں کے رد و بدل کے ساتھ. آج 2024 میں حکومت نون لیگ کو دے دی گئی ہے, پی پی کو اتحادی بنا دیا گیا ہے, عمران خان سے حکومت چھین لی گئی ہے, اور جو سیٹوں کی تعداد ہے وہ وہی کی وہی ہے. 2 4 سیٹیں 8 10 سیٹوں کا فرق کے ساتھ وہی کچھ نہیں ہے. جیتے عمران خان کو کتنی سیٹیں آپ کیا؟ کیونکہ میڈیا کوئی 180 کہہ رہے تھے, کوئی 170, کوئی 150 پلس. تو آپ کیا کہتے ہیں؟ فضل الرحمان صاحب کی پارٹی کیا کہتی ہے اس پر کس بارے میں؟ کہ کتنی سیٹیں عمران خان کی حقیقی جیتی ہے پارٹی؟ یہ تو عمران خان کی پارٹی موقف دے سکتی ہے جی کہ انہوں نے کتنی سیٹیں جیتی ہے, ہم تو اس پر کچھ نہیں کہہ سکتے. اچھا, چلیں آپ بتائیں کیا اس دفعہ, کیونکہ پچھلی دفعہ بھی دھاندلی ہوئی تھی بقول آپ کے, میں تو پہلے ہی کہتا تھا, لیکن اس دفعہ فرق یہ ہے کہ فضل الرحمان صاحب اور ان کے کچھ رشتہ دار بھائی یا کوئی دیگر وہ نہیں جیتے. کیا اس بات کا غصہ تو نہیں ہے اسٹیبلشمنٹ پر فضل الرحمان صاحب کو؟ اگر وہ جیت جاتے تو پھر بات نہیں, ٹھیک تھا سب کچھ. ایسی بات نہیں ہے. اگر ایسی بات تھی تو مولانا خود جیتے اس دفعہ. ہمارے جماعت کے جنرل سیکرٹری مولانا عبدالغفور حیدری صاحب جیتے ہیں. جی ہمارے جو لیڈر ہے سیٹ وہ تو جیت چکی ہے. اگر ایسی بات ہوتی تو ہم پھر خاموش ہو جاتے. ہمیں تو آفریں کی گئی ہیں, ہمیں تو بلوچستان حکومت کی آفر کی گئی کہ آپ لے لیں, ہمیں گورنر کے پی کے کی آفر کی گئی کہ آپ گورنر کے پی کے لے لیں, ہمیں ڈپٹی سینٹ چیئرمین کی آفر کی گئی کہ آپ وہ لے لیں, خاموش ہو جائیں. ہم نے کہا کہ ہم لین دین والی سیاست نہیں کریں گے, ہم چاہتے ہیں کہ عوام کو اس کا حق دیا جائے. نہیں, دیکھیں اگر حقیقی جمہوریت, وہ جو آفر ہو رہی ہیں وہ تو اب ہو رہی ہے نا تحریک کے نتیجہ میں. جب یہ انہوں نے اعلان کیا ہے فضل الرحمان صاحب نے, جی اب ہم اسٹیبلشمنٹ کو سیاست سے باہر نکالیں گے, اس جدت کے نتیجہ میں آفریں ہوئی ہیں گورنر کی, فلاں کی, فلاں کی. اس سے پہلے تو آفریں نہیں تھی. تو کیا کہتے ہیں, اگر پہلے ہی نہیں آفریں ہوتی تو کیا فضل الرحمان صاحب ایسا کرتے, کوئی تحریک چلاتے یا نام لیتے؟ نہیں, ہم تو جب جنرل باجوہ صاحب تھے اس وقت بھی ہم تحریک میں تھے. ہم نے 15 ملین مارچ کیے, ہم نے آزادی مارچ کیا. ہم تو 2018 سے تحریک میں ہے. لیکن وہ اب یہ تحریک کہنا تھی کہ آپ آج, لیکن وہ تحریک تھی عمران خان کے خلاف, مہنگائی کے خلاف. وہ کوئی جنرل باجوہ کے خلاف تھوڑی تھی. ابھی ساری باتیں نکل کے سامنے آ رہی ہیں. جنرل باجوہ کی نہیں ایسی جو بات نہیں ہے. سازش تھی اس کا جنرل حصہ باجوہ تھے. کے خلاف نہیں تھی, جی جنرل باجوہ کے خلاف نہیں تھی, مہنگائی کے خلاف نہیں تھی. نہ ہم نے مہنگائی. مہنگائی مارچ کیا ہے. جی, ہماری تحریک تھی انتخابات شفاف ہونے چاہیے. 25 جولائی 2018 کے انتخابات, ہمارا یہ موقف تھا کہ یہ دھاندلی زدہ ہے. ہماری تحریک اس کے خلاف تھی کہ عمران خان کو لایا گیا ہے, عمران خان آیا نہیں ہے, لیکن اس اس کے وقت خلاف تھی. جب عمران خان, جنرل باجوہ کے خلاف تو تھوڑی تھے فضل الرحمان صاحب کی. کوئی بھی ایسا بیان نہیں باجوہ صاحب کے خلاف. اس وقت پی ڈی ایم کے سربراہ بھی تھے, لیکن اس وقت خلاف ہیں. یہ کیا آخر کیا چکر ہو گیا؟ مجھے تو کچھ سمجھ نہیں آ رہی, کوئی موقف سمجھ نہیں آ رہا. آپ میرے خیال میں آپ نے مولانا کے بیانات سنے نہیں ہے پورے. جی میں نے بڑے ہم غور سے جب سنے ہیں, مجھے پسند اسلام بھی آباد بہت میں آئے ہیں. ہم اسلام آباد میں جب تھے ہمارا اس وقت آپ نے انٹرویو کیا تھا.
हम उस जी वक्त धरने में थे, शायद आपको याद होगा। जी जी उस वक्त हमें फौज की तरफ से धमकी आ रही थी। जनरल आसिफ गफूर साहब थे उस वक्त जो है वो कोर कमांडर, उनकी तरफ से धमकाया जा रहा था। और फिर मौलाना ने उसके खिलाफ जो बात की कि हम बात सियासतदानों के खिलाफ करते हैं, हमें फौजी जो है वो आकर वर्दी वाले आकर धमकाते क्यों है। जी बात यह है कि हमारी तहरीक जो थी उस वक्त तो यही थी कि एस्टेब्लिशमेंट की मुदाखलत नहीं होनी चाहिए। तब भी एस्टेब्लिशमेंट ने मुदाखलत की, वर्दी वालों ने मुदाखलत की। आज भी वर्दी वालों ने मुदाखलत नहीं की, बल्कि पार्लियामेंट को बेचा है और खरीदा है, और करोड़ों और अरबों अरबों में सौदे हुए हैं। ये बात मौलाना ने 8 फरवरी 2024 के इंतखाबात के फौरन बाद ये मौका अपनाया कि पार्लियामेंट बेची गई है और खरीदी गई है। नहीं, किसने और कितने ये में हुआ सौदा है। किया? क्या आप बताएंगे किसने कितने में सौदा किया? किसने पार्लियामेंट को बेचा? क्या कोई खुल के बात बताएंगे? ये बात तो मौलाना ही इस बात पर मौकफ देंगे कि किसने कितने में खरीदा, कितने में बेचा, जब कोई सवाल उठाएगा। अब जी। हम लोगों ने तो जो बात मौकफ हमें जमात की तरफ से मिला है, हम उसी को आगे बयान करेंगे कि पार्लियामेंट बेची गई है, पार्लियामेंट खरीदी गई है। नहीं, कोई इसका प्रूफ आपके पास मौजूद है फजलुर रहमान साहब के, आपके पास? कैसे ही हाँ जी, हमारे पास मौजूद है, मौजूद है। नहीं, क्या कोई थोड़ा बहुत बताए ना, कोई थोड़ा बहुत ओपन करे ना, क्या प्रूफ है आपके पास? फिर पार्लियामेंट के अंदर जो है वो उसको खरीदा गया है, बेचा गया है, वो खरीदने वालों ने खरीदा है। जी। इस तरह बलूचिस्तान पार्लियामेंट में ऐसा कुछ हुआ है। मुख्तलिफ जगह पे MNA MPs की सीटें जो है वो ऐसे बिकी कि एक ने अगर 10 करोड़ दिया तो दूसरे ने कहा कि मैं 15 देता हूँ, मुझे जितवा दे। फिर जो आपने भी सुना होगा फॉर्म 45 और फॉर्म 47, लोग फॉर्म 45 लेकर घूम रहे थे, फॉर्म 47 वाले जीत गए। जी ऐसा कुछ हुआ है, इस बात को तो आप भी तस्लीम करते हैं। जी जी। अच्छा, चले लोग रात को लोग रात को महंगाई पर आते हैं। लोग महंगाई रात को इस वक्त कमर 45 तोड़ महंगाई है। महंगाई तो 300 गुना बढ़ गई। तो इस पर आप क्या कहेंगे? इस पर कोई तहरीक नहीं चलाएंगे इस दफा? हम तहरीक में ही हैं। हमने तो कशीन में जलसा किया पहला, फिर हमने जो कराची में किया, फिर हमने पिशावर में किया, अभी हमने जो है वो मुजफ्फरगढ़ में किया है। हम तहरीक के अंदर ही हैं। अभी महंगाई के हमारी खिलाफ। चूंकि तंजीम महंगाई के खिलाफ। तंजीम साजी शुरू हो चुकी है। अभी हमारी तंजीम साजी शुरू हो चुकी है 1 जुलाई से, 1 जून से। जी। अभी 25 जुलाई तक हमारी तंजीम साजी चलेगी। इस वजह से हमारी जो है तंजीम साजी 25 जुलाई तक मुकम्मल होगी। उसके बाद हमारी जो है वो मर्कजी शूरा का इजलास हो चुका है, वो इंशाल्लाह ताला मौक़िफ़ दे चुके हैं। इंशाल्लाह ताला हम तंजीम साजी मुकम्मल होने के बाद हम तहरीक के अंदर ही हैं। हम सारी चीज़ों को देख रहे हैं और इंशाल्लाह ताला हम तहरीक के अंदर ही हैं, हम घर नहीं बैठे। अच्छा, मैं एक दफा दोबारा अपना सवाल दोहराऊंगा, शुरू वाला। चले, मौलाना फजलुर रहमान साहब और इमरान खान साहब की मुलाकात नहीं हुई, बकौल आपके भी और मेरी भी जो इन्फॉर्मेशन है। लेकिन बंदों की मुलाकात हुई है दोनों पार्टियों की। क्या तय पाया है? क्या कोई सदारत मिलने वाली है किसी को? क्या कोई इसके KPK के वजीर आला की पोस्ट है? क्या है, मुझे बताएं। या कोई और बात तय पाई है? ऐसा कुछ नहीं है। हमारा जो इत्तेफाक हुआ है वो इस बात पर हुआ है कि धांधली हुई है। फिलहाल इस जुमले पे इत्तेफाक हुआ है। अब जो लोग बार बार आए हैं मौलाना के खिलाफ, मौलाना के पास, मौलाना ने उनसे एक बात कही है कि पहले आप लोग अपने अंदर संजीदगी पैदा करें, आप अपना एक मौकफ लेकर आए। क्योंकि PTI इस वक्त खुद टूट का शिकार हो चुकी है। अभी अफजल मरवत का अलहदा ग्रुपिंग कर रहा है, अभी अली अमीर गंडापुरी अलहदा ग्रुपिंग के अंदर है, असद का असद अलहदा ग्रुपिंग के अंदर है। इसलिए PTI खुद इंतशार का शिकार हो चुकी है। कुछ लोगों ने जो है वो ओहदे ले लिए हैं, ओहदेदार बन चुके हैं जो सुन्नी इंतहाल कौंसिल में गए थे। इसलिए PTI अभी तक खुद अपना जो है वो बयानिया नहीं बना पा रही। अब जब खुद संजीदा नहीं होंगे तो बात आगे नहीं चल पाएगी। नहीं तो फजलुर रहमान साहब अब कितनी देर तक रहेंगे इमरान खान के साथ? आप क्या कुछ कह सकते हैं? या कोई पोस्ट ऑफर होगी तो छोड़ जाएंगे? कोई संजीदा ऑफर होगी ऊपर से
جو کرنے والے ہمیشہ کرتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے، تو کیا چھوڑ میرے جائیں گے؟ بھائی آپ، ہم ابھی عمران صاحب کے ساتھ ہے ہی نہیں، چھوڑیں گے کیسے؟ چھوڑنا تو تب ہوتا ہے جب ملاقات ہو، معاہدہ ہو جائے۔ ابھی تک تو ہمارا ان کے ساتھ معاہدہ ہی نہیں ہو پا رہا۔ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنی صفوں میں اتحاد پیدا کریں۔ پی ٹی آئی کو ہم نے یہ پیغام دیا ہے، ان کے جو نمائندہ وفد آیا ہمارے پاس، ہم نے یہ کہا کہ آپ اپنی تنظیموں میں، اپنی صفوں میں اتحاد پیدا کریں، اس کے بعد ایک بیانیہ بنائیں، وہ بیانیہ لے کر ہمارے پاس آئے۔ ابھی تک تو پی ٹی آئی اپنا اتحاد ہی قائم نہیں کر پا رہی، بیانیہ کیا بنائے گی؟ ہمارے ساتھ کیا بات کرے گی؟ فی الحال خود توڑ کا شکار ہے وہ۔ اچھا چلے مجھے بتائیں، نواز شریف صاحب کی ملاقات ہوئی ہے فضل الرحمان صاحب کی کے ساتھ، پیپل پارٹیز کی بھی ہوئی ہے والوں کی بھی، تو کیا مولانا صاحب مان گئے ہیں یا ابھی تک اندر اندر سے مانے ہوئے اوپر سے نہیں؟ کیا کہتے ہیں آپ؟ نواز شریف صاحب کی ملاقات ہوئی مولانا سے، ابھی تک حکومت نہیں بنی تھی، تب کی ملاقات ہے۔ اس وقت مولانا نے کہا تھا کہ آپ ہمارے ساتھ اپوزیشن میں آئے، آپ حکومت کا حصہ نہ بنے۔ پھر اس کے بعد شہباز شریف پچھلے دنوں مولانا کے پاس آیا تو مولانا نے ان سے کہا کہ آپ ہی کے نمائندہ، ہمارے آپ کے ساتھ اچھے تعلقات رہے ہیں اور ہیں، آپ اپنی بات کریں، کسی کے نمائندے بن کر میرے ساتھ بات نہ کریں، اس لیے آپ مہربانی فرمائے آپ اپنی بات کریں۔ اگر آپ کے پاس، آپ تو خود اپنی جو ہے وہ بات پر قائم نہیں ہے، آپ کو خود پتہ نہیں ہے کہ کیا ہو رہا ہے۔ ابھی پچھلے دنوں بجٹ آیا تو پی پی نے کہا کہ ہم سے مشورہ نہیں کیا گیا بجٹ کے اندر، تو نون لیگ کے کسی بندے نے کہا کہ ہم سے بھی مشورہ نہیں کیا گیا۔ حکومت کا تو یہ حال ہے جی کہ بجٹ کہیں بڑھ رہے ہیں، حکومت کوئی اور کر رہا ہے، سامنے کوئی اور ہے، بس یہ کچھ ہو رہا ہے پاکستان کے اندر۔ ابھی جن لوگوں نے پارلیمنٹ کو خریدا ہے، سیٹیں خریدی ہیں، ان لوگوں کو عوام سے کیا واسطہ؟ مہنگائی 300% ہو، مہنگائی 600% ہو، ابھی بجلی کے حالیہ بجلی کے بل جو ہے وہ لوگوں کے 10 گنا زیادہ آئے ہیں۔ اگر کسی کا 3,000 بل آتا تھا تو 30,000 بل آیا ہے، کسی کا 5,000 آتا تھا تو 50,000 بل آیا ہے۔ اب عوام چلا رہی ہے، چیخ رہی ہے، سڑکوں پہ ہے، احتجاج کے اندر ہے، کوئی پرسان حال نہیں ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ اس لیے عوام کی پرواہ کون کرے گا جب عوامی لوگ منتخب ہو کر آئیں گے؟ ابھی تو نمائندہ لوگ ہی نہیں ہے تو عوام کی کیا پرواہ کریں گے؟ اچھا چلے مریم صفدر صاحبہ کے بارے میں کوئی سوال کرتے ہیں، کیسی آپ کو وہ ایڈمنسٹریٹس لگتی ہیں؟ کیسی وہ آپ کو وزیر اعلیٰ پنجاب بن کے لگ رہی ہیں؟ کیا ٹھیک کام کر رہی ہیں یا بس وہ ویڈیوز اور ایکٹنگ چل رہی ہے؟ کیا کہتے ہیں آپ؟ محترمہ مریم نواز صاحبہ تو ٹک ٹاکر ہے، وہ وزیر اعلیٰ نہیں ہے۔ جی وہ تو جہاں جاتی ہے اپنے ساتھ کیمرہ مین آگے پیچھے، اس کی تو جو ہے وہ جیسے فیشن شوز نہیں ہوتی، جو فیشن لیڈیز ہوتی ہے ان کے تو جو ہے وہ یہ ڈریسنگ دکھائے جاتے ہیں، صبح اور ڈریس ہوتا ہے، دوپہر کو اور ہوتا ہے، شام کو اور ہوتا ہے، پارٹیز کے ڈریس جو ہے وہ یہ دکھائے جا رہے ہیں۔ وہ آپ کو کارکردگی تو کچھ نہیں ہے وہ تو کہتے ہیں اور جی بہتر ہو بھی نہیں پائے گی۔ بڑے کام کر رہی ہیں، وہ تو پنجاب میں یہ کر دیا وہ کر دیا، آپ کہتے ہیں کچھ بھی نہیں کر رہی۔ وہ اس کی مثال دیتے ہیں پنجابی میں کہ میری آنی جانی دیکھ، بس ان کی آنی جانی نظر آ رہی ہے، عوام کو کام کچھ نہیں ہے۔ اچھا اچھا چلے ایک اور سوال ہے، اسٹیبلشمنٹ سے کیا کوئی بات چیت ہو رہی ہے اندرونی کھاتے؟ فضل الرحمان صاحب کی کیا کوئی بات طے پا رہی ہے یا نہیں ابھی تک؟ نہیں، بات نہیں ہو نہیں ہو رہی؟ نہ ہم بات کرنا چاہتے ایسا تو ہو ہی نہیں ہیں۔ سکتے۔ ایسا ہی ہے، ہماری کسی سے کوئی بات نہیں ہو رہی۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ افیئر الیکشن کروائے جائے، ہمارا یہ موقف ہے جو 2018 میں تھا، ابھی بھی وہی موقف ہے کہ عوام کو اس کو حق دیا جائے، دوبارہ نئے انتخابات کروائے جائے۔ نہیں تو آپ مجھے یہ بتائیے کہ جو نئے الیکشن ہوں گے اس کی کون گارنٹی دے گا کہ وہ صاف شفاف ہوں گے؟ اس کی کون گارنٹی دے گا؟ بس جن لوگوں نے دھاندلی کی ہے وہ اپنی گارنٹی دے کہ ہم دھاندلی نہیں کریں گے، نہیں ہونے دیں گے، تو الیکشن کمیشن کو اپنا جو ہے وہ کام کرنے دیں گے۔
کیا تو کبھی الیکشن ایسا شفاف ہو جائیں کیا گے۔ کبھی ایسا ہو سکتا ہے کہ وہ الیکشن سے باہر ہو ہم جائیں؟ چاہتے ہیں کہ ہم کہتے ہیں یہ تو آپ بھی کہتے ہیں کہ ہونا چاہیے۔ لیکن ہو نہیں نہ سکتا، اگر 77 سال کی تاریخ میں ایسا نہیں ہوا تو اب کیسے ممکن ہے؟ یہ تو بات ہے نا سوچنے کی نا، ہم تحریک کے اندر ہیں، اگر نہیں ہوگا تو ہم پھر تحریک میں رہیں گے، ہم پھر اس کے خلاف آواز اٹھائیں گے، ہم مطمئن نہیں ہوں گے کہ اچھا، نہیں ہو ابھی سکتا۔ ابھی ہماری جو ہے ابھی تو تحریک ہے، چلو انٹرویوز میں، پریس کانفرنسوں میں، باقاعدہ تحریک کب شروع ہوگی؟ جو گلی محلے میں کب نکلیں گے باقاعدہ آپ کی پارٹی؟ مہنگائی کے خلاف، الیکشن کے خلاف، دھاندلی کے خلاف کب نکلیں گے؟ میں نے آپ کو عرض کی ہے کہ ابھی ہماری تنظیم سازی چل رہی ہے، 25 جولائی تک ہماری تنظیم سازی مکمل ہو جائے گی۔ اس کے بعد ہماری جو ہے وہ یونٹ سطح کے انتخابات ہوتے ہیں، اس کے بعد تحصیل سطح کے انتخابات ہوں گے، پھر ضلعی سطح کے، پھر صوبائی سطح کے، جی پھر مرکزی سطح تک یہی سلسلہ چلتا ہے، اس میں ہمیں 2 ماہ لگ جائیں گے۔ اس کے بعد ان شاء اللہ تعالیٰ ہماری جو ہے وہ پارٹی منتخب ہونے کے بعد ہم موقف اپنائیں کہ ہماری مرکزی شورا کا اجلاس ہوگا، پھر ہم ان شاء اللہ تعالیٰ اس کے بعد موقف بنائیں گے کہ ہم نے آگے کیسے تحریک چلانی ہے۔ یعنی کہ آپ کا مطلب ہے کہ یہ جو مرکزی شورا کا اجلاس ہے یا جو بھی سلیکٹنگ ہو رہی ہے آپ کی، گرمیاں نکالنے کے بعد ہی کوئی تحریک ہوگی؟ کیا یہی میں جو سمجھا ہوں؟ کیونکہ گرمی بڑی زیادہ ہے، ابھی باہر نکلنا مشکل ہے، کیا کہتے ہیں آپ؟ جی گرمی تو کافی زیادہ ہے اس وقت بھی، ہمارے جنوبی اضلاع جو ہیں پنجاب کے، اس میں 50-51 ٹمپریچر تک ہے، ہمارے علاقے میں 46-47 تک ہے ٹمپریچر جا رہا ہے۔ جی گرمی واقعہ بہت زیادہ ہے، ابھی ہمارے علاقوں میں پہلے گرمی 42-43 تک جاتی تھی، ملتان سے اوپر کے علاقوں میں 45-46 ہوتا تھا، لیکن اس سال جو ہے گرمی کافی زیادہ پڑ رہی ہے۔ ہم لوگ گرمی سے گھبرانے والے لوگ نہیں ہیں، ہم نے جو مظفر گڑھ میں جلسہ کیا 1 جون کو، وہ اس وقت ٹمپریچر 51 تھا اس رات، الحمدللہ اتنا بڑا لاکھوں کا اجتماع تھا، ہمارا 3 کلومیٹر کے اندر پنڈال تھا، حد نگاہ بھرا ہوا تھا، آخری سرا نظر نہیں آ رہا تھا، عوام اتنے نکلے، اس لیے عوام ہمارے ساتھ ہیں، ہم لوگ گرمی سے یا کسی موسمی حالات سے گھبرانے والے لوگ نہیں ہیں، ہم تحریکی لوگ ہیں، اور جمعیت علماء اسلام کی سوصلہ تحریک ہے، اس لیے ہم ایسی چیزوں سے گھبرانے والے لوگ نہیں ہیں، نہ متاثر ہونے والے لوگ ہیں۔ ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہماری تنظیم سازی ابھی چل رہی ہے، یہ ایک اہم مسئلہ ہے ہمارا، ہماری 5 سال بعد تنظیم سازی ہوتی ہے، جس میں ہم ممبرشپ حاصل کرتے ہیں، نئے پرانے کارکن جو ہے وہ تجدید عہد کرتے ہیں اور نئے کارکن شمولیت اختیار کرتے ہیں۔ پچھلی دفعہ ہماری 28 لاکھ رکنیت سازی ہوئی تھی، اس دفعہ ان شاء اللہ تعالی ہم 50 لاکھ سے اوپر رکنیت سازی کریں گے۔ اس کے لیے ہمارے جو ہے ہر ضلع میں، ہر تحصیل میں، کونسل میں، ہر سطح پر جو ہے کارکن محنت کر رہے ہیں، اس وجہ سے ہم لوگ تنظیم سازی میں لگے ہوئے ہیں۔ جب ہم اس سے فارغ ہوں گے تو ان شاء اللہ تعالیٰ ہم پھر تحریک میں ہی ہوں گے اور اچھا، پوری قوت کے ساتھ ہوں گے۔ الیکشن کے بارے میں آپ کیا دیکھتے ہیں؟ آپ کی پارٹی کیا اس سال کے آخر میں یا اگلے سال میں الیکشن ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں وقت سے پہلے یا نہیں؟ ہم تو چاہتے ہیں کہ ہونے چاہیے۔ نہیں، کیا اس پہ کوئی زور بھی لگائیں گے کہ حال ہی کہتے ہی ہیں؟ میں نے آپ کو بتایا نا کہ ہمارا تو پورا زور ہے، اب قوت کے ساتھ تیاری کے الیکشن ہونے چاہیے، جی افیئر انتخابات ہونے چاہیے، جس پارٹی کا جو حق ہے اس کو ملنا چاہیے، وہ چاہے پی ٹی آئی ہے، چاہے پی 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 ہے، چاہے نون لیگ ہے، چاہے جے یو آئی ہے، کسی کے حق پر شب خون نہیں مارنا چاہیے، جی جی۔ عوام جس کو جتنا ووٹ دے اس کو تسلیم کرنا چاہیے۔ اچھا، چلے آخر میں عمران خان کے بارے میں ابھی کیا موقف ہے آپ کی پارٹی کا؟ فضل الرحمان صاحب کا کیا کہتے ہیں؟ کیا وہ ٹھیک ہے ابھی، یا جیل میں ہی ٹھیک ہے، یا کہیں اور ٹھیک ہے؟ کیا کہتے ہیں آپ؟ مولانا نے آپ کے شاید علم میں ہوگا، جب انتخابات ہو رہے تھے عمران خان جیل میں تھے، تو مولانا نے ایک بیان میں، ایک انٹرویو میں یہ کہا تھا کہ میرا مخالف جیل میں ہو اور میں آزاد گھوموں، ایسے مخالفت میں مزہ نہیں آتا، اس لیے ہم لوگ ایسے نہیں ہے کہ ان کسی کو جیل میں ڈال دو، پکڑ لو، مار لو، ہاں اگر وہ واقع مجرم ہے تو عدالت اس کو سزا دے، اگر مجرم نہیں ہے تو اس کو جیل میں رکھنا یہ زیادتی ہے۔
अच्छा हमारा अच्छा। तो हमने उस अच्छा, हमने बहुत जो ही मौकफ इमरान खान के मुताबिक अपनाया था। बहुत ही अहम सवाल मैं आपसे करने लगा हूं, क्योंकि आप खुद मुंसलिक हैं, दीनी तबका से मौलाना हैं, पढ़ाते हैं। इद्दत केस के बारे में आपका क्या मौकफ है? आपकी पार्टी का फिर पूछेंगे। ड्रामेबाजी है और क्या है, कुछ नहीं है। आप क्या कहते हैं, इद्दत केस होना चाहिए था या नहीं होना चाहिए था, या जैसे उसकी बीवी से ही पूछ के खत्म होना चाहिए था? क्या कहते हैं आप? बात यह है कि ये किसी के पर्सनल मामलात है। जी। अब पर्सनल लाइफ में किसी को मुदाखलत करना, अगर वो मोहतरमा मौक़िफ़ दे रही है कि हमने इद्दत के बाद निकाह किया है, तो किसी को क्या हक है उसकी पर्सनल लाइफ में जो है वो मुदाखलत करे और ऐसे केसेस बनाना और जेल में डालना और जो है नजरबंदियां डालना। मेरे ख्याल में तो ये ज्यादती है, ज्यादती ऐसा है। नहीं होना चाहिए। आपकी पार्टी का भी यही मौकफ है? ज़ाहिरी बात है, मैं अपनी पार्टी की बात कर रहा हूँ, मैं अपनी पार्टी का नुमाइंदा हूँ। नहीं, आपकी पार्टी का मौकफ भी मैंने जानना था, लेकिन आप खुद एक मौलाना हैं। आपने अपना नुक्ता, दीनी नुक्ता नजर क्या कहते हैं, यही नुक्ता नजर है? यही नुक्ता नज़र है हमारी पार्टी का भी। अच्छा, एक और बात है। अब उसकी बेटियां भी, जो साबका बेटियां, वो कुरान पर शायद आपने वो वीडियोस देखी हो, वो कुरान पर हाथ रख के बता रहे हैं हमारी माँ ने इद्दत पूरी की है। फिर अब क्या बाकी रह जाता है? क्या कहते हैं आप? यही मैं अर्ज कर रहा हूँ जवेद भाई, बात यह है कि हमारे पाकिस्तान में ताकतवर का कानून है। कानून नाम की चीज नहीं है। जिसके हाथ में लाठी है उसकी भैंस है। अगर कल जो है इदारे इदारे जो है वो नवाज शरीफ के खिलाफ थे, उस वक्त वो मुजरिम था, वो डाकू था, वो चोर था। आज नवाज शरीफ मासूम है और इमरान खान चोर और डाकू है। बात यही है कि अगर आज वफादारी बदल चुकी है, उसकी फिर जो है वो आप कुछ तरजीहात होनी चाहिए। मुखालफत होनी चाहिए, लेकिन मुखालफत के भी उसूल होते हैं। ऐसा नहीं है कि आप किसी की पर्सनल लाइफ में घुसे। आपके पास और कुछ नहीं है इमरान खान के खिलाफ, आप वो केसेस निकाले जिसमें उसने जो है वो कश्मीर बेचा है वो निकाले। आपने जो मुल्क को दिवालिया किया है वो केसेस निकाले। अब ये क्या हो गया कि इद्दत में निकाह किया है? जब वो वजीर आजम बन रहा था तब आपको लोगों को याद नहीं था उसने इद्दत में निकाह किया है? तब केस बनाते आप उसके खिलाफ। तब 5 साल आप लोगों ने, इदारों ने उसकी उसकी जो है वो सपोर्ट किया। सारा कुछ था, वजीर आजम रहा, वो खातून अव्वल रही। वो हर तकरीबात में उसको जो है अवार्ड दिए गए। हमारे सदर साहब अवार्ड दे रहे थे। आज जो है वो आप जो है तरजीहात आप लोगों की बदल गई है। अब वही खातून जो है वो मुजरम बन चुकी है। वही वजीर आजम साहब आज अब जो मुजरम बन चुके हैं। अब इद्दत केस भी आ गया, फला केस भी आ गया, 25-27 केस निकल आए। तो ये क्या है? ये ड्रामेबाजी है, ये क्या है? और कुछ नहीं है। चले, आपका बहुत शुक्रिया। अब आप से हम राब्ता में रहेंगे, क्योंकि अभी तो बड़ा कुछ सामने आना है, फजलुर रहमान साहब का, इमरान साहब का और सब का। तो बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। इंशाल्लाह दोबारा आपको ज़हमत देंगे किसी वक्त। जी। तो अस्सलाम वालेकुम जी। वो वालेकुम अस्सलाम।